برطانیہ میں بلدیاتی انتخابات، صادق خان تیسری مرتبہ میئر لندن منتخب۔ لیبر پارٹی کے برطانوی نژاد پاکستانی امیدوار صادق خان تیسری مرتبہ لندن کے میئر بنے۔ میئر لندن بننے سے پہلے صادق خان نے 2005 سے 2016 تک بطور رکن پارلیمنٹ خدمات انجام دی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔